السلام علیکم دوستو، میں ہوں ماجد خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل فرام پاکستان۔ آج میرے گھر میں میرے کبوتروں کی جوڑی تھی، اس نے انڈے دیے ہوئے تھے۔ آج میں پھر چیک کرتا ہوں کہ کیا رزلٹ آیا ہے، کیا کوئی بچہ انڈوں میں سے نکلا ہے کہ نہیں۔ تو میں اس کی جالی کو کھولنے کی کوشش کرتا ہوں، یہ اندر کبوتری بیٹھی ہوئی ہے تو اس کو مکمل ہٹانا پڑے گا تاکہ جالی کھل جائے۔ اور یہ کھل گئی اور یہ اندر کبوتری بیٹھی ہوئی ہے انڈوں کے اوپر۔ ایک انڈا ٹوٹا ہوا ہے، اب اس کو ہٹاتا ہوں اور دیکھتا ہوں کیا انڈے میں سے بچہ نکلا ہے کہ نہیں۔ یہ ہٹ نہیں رہی، اس کو میں ہٹانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو یہ دیکھیں، ہاں بالکل ایک بچہ نکلا ہوا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، ایک انڈا پڑا ہوا ہے اور ایک انڈے میں سے بچہ نکلا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں یہ حرکت کر رہا ہے بالکل۔